أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے. احشر الذين ظلموا وأزواجهم وما كانوا يعبدون. فرشتوں سے کہا جائے گا کہ گھیر لاؤ ان سب کو جنہوں نے ظلم کیا تھا اور ان کے ساتھیوں کو بھی اور ان کو بھی. من دون الله فاهدوهم الى صراط الجحيم. جن کی یہ اللہ کو چھوڑ کر عبادت کیا کرتے تھے پھر انہیں دوزخ کا راستہ دکھاؤ. وقفوهم انهم مسئولون. اور ذرا انہیں ٹھہراؤ ان سے کچھ پوچھا جائے گا. ما لكم لا تناصرون. کیوں جی تمہیں کیا ہوا کہ تم ایک دوسرے کی مدد نہیں کر رہے. بل هم اليوم مستسلمون. اس کے بجائے یہ تو آج سر جھکائے کھڑے ہیں.